بسم الله الرحمن الرحيم. شرح عمدة المرأة. شرح عمدة المرأة. مئة حديث منتقات من أحاديث المرأة. شرح فضيلة الشيخ الدكتور عادل بن حسن الحمد. السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي أباده، أما بعد. والسلام يسعد دارس شو إنك أنس إشاشي شرح عمدة المرأة دي يزن كتاب شي دكتور عادل بن حسن الحمد صبي وريم شي مئة حديث منتقات من حديث المرأة أكيد زيني قدر خاص هات حديث عمي سيلكت كرن تو هم پونچه غیروی حدیث کی اور یادن شیخ چھ دیوان ٹائٹل عنوان لا تصافحی ای رجل من غیر محارم کی اے مسلمان خاتون تشینی اجازت تکرک مصافحہ ہینڈ شیک اثر علا وقت کنشت مرد سید اسے غیر محرم آشی تو حدیث کی الفاظ جمدن چھ ان امیمتا بنت رقیقتا انہا قولت سیدہ امیمہ کرا بیان فرمان کی اتیت نبی باعث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نشن فی نسبت تمو زنیو اندر من الانصار یم انصار مز اک گروپ آیو زنین ہند بس تمنی اندر نبایعہ اشائے بیعت کرنے ٹھیک کیونکہ ابتدائی زمانے میں جب اسلام میں داخل ہوتے تھے تو وہاں پہ بیعت کی جاتی تھی عہد و پیمان ہوتا تھا فقلنا اشکر عرض یا رسول اللہ اے اللہ تعالیٰ سے رسول علیہ السلام نبایعک علی اللہ نشرک باللہ شیئا أسی حد چھو تو ایسی بیعت کرن یت کس پٹن کی اشتھارونا اللہ تعالی ذرہ بر شریک ولا نسرک نکرو چور ولا نزنیہ نکرو بدکری ولا نعتی ببہتان نفتریہ بین عیدینا و ارجلنا نہ پنیو اتھو نہ پنیو کھرو اس گنو کا بہتان ولا نعسی کفی معروف اور نکرو اس معروف کام من نافرمانی قال پیغمبر صبح کیا ون صلی اللہ علیہ وسلم فی مستطعتن و اتکتن استطاعت مطابق اور طاقت مطابق یعنی یہ سارے کام آپ اپنی استطاعت مطابق اور اپنی طاقت کے مطابق کریں گے قالت قلنا اس کے بعد راویہ کہتے ہیں کہ ہم نے کہا اللہ و رسولہ ارحم بینا اللہ اور اس کا رحم ہم پہ رحم کرنے والا کیونکہ ساری شریعت جو ہے نا اس میں وہ مشقت نہیں ہے جو ایک انسان نہیں اٹھا سکتا تو یہ اللہ کے رحم کا پہلو ہے اللہ کے رسول علیہ السلام کے رحم کا پہلو ہے حلوما نبائی کہ یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول علیہ السلام آپ اپنا دست مبارک دے دیجئے تو ہم آپ کے ساتھ بیعت کرنا چاہتے ہیں فقال رسول اللہ تعالیٰ کے رسول علیہ السلام نے کیا کہا انی لا اصافح النساء بشسن خاتون سیتین مصافحہ کرن انما قولی لمئت امرأت کیونکہ میرا قول اگر سو عورتوں کے ساتھ ہے وہ اسی طرح ہے کہ قولی لمئت واحد جیسے میں ایک عورت کے ساتھ کوئی قول کرتا ہوں یعنی اگر میں نے ایک عورت کے ساتھ بات کی تو سمجھ لو یہ سو عورتوں کے لیے لاکھ عورتوں کے لیے ہے ٹھیک یا ایک عورت سے میں نے بیعت لی جس طرح اس سے بیعت لیتا ہوں اسی طرح سے سو لاکھوں عورتوں سے بیعت میری ہے او مثل قولی لی امراتین واحدی یا ایک عورت کے لیے امی تقریر جو اچھی تو یہ امام ترمذی لاتے ہیں کتاب السیر میں باب ما جاء فی بیعت النساء ٹھیک تو سیرت کی کتاب اندر اپر باب گنن کی خاتون ہندس بیعت اس متعلق کیا شامل امام نسائی اور الفاظ تم سندی ولفظ لہ امچ الفاظ تو ہندی سنن کبراس اندر انا اور اپن چ باب گنا باب البیعت النساء یعنی خاتون ہی جب بیعت ذکر اور اسی طرح سے امام کیا کہتے ہیں اس کو امام ترمذی ہی لاتے ہیں باب امام نسائی ہی لاتے ہیں باب البیعت فی ما یستطیع الانسان یعنی کس انسان چھ بیعت اس پٹھ یہ ذات میں استطاعت اس اور پھر آگے جا کر کتاب سیر باب البیعت النساء میں بھی لاتے ہیں اور عشرت النساء میں بھی لاتے ہیں وہاں پہ باب باندھتے ہیں مصافحہ النساء خاتون سے ہینڈ شیک کرن مصافحہ کرن اور کتاب و تفسیر میں بھی لاتے بابو اذا جاءك المؤمنات يبايعنك يا رحمك الله یعنی یزن کتاب و تفسیر سورہ ممتنع کی آیت اذا جاءك المؤمنات يبايعنك یعنی تو نہیں چن مومن خاتون چھ وہاں بیعت کرنے ابن ماجہ چھنا کتاب الجہاد اس میں اور پر باب گنا بیعت النساء اور امام احمد بن حنبل چھنا مسند سندر شیخ البانی چھ صحیح سندر انان شیخ شعیب ارنوود چھ تحقیق صحیح ابن حبان تتندر انان تو یہ حدیث صحیح ہے اب اس حدیث سے جو فوائد اخذ ہوئے شیخ کہتے ہیں کہ من الفوائد المتعلقہ بموضوع الحدیث
یہ حدیث سے دی مچے فوائد سے تعلق تھا وان پہلا کیا ہے تحذیر المرأة من الوقوع في كبائر الذنوب اکیس خاتون یا وان کرنا وارن آپ سمجھتے ہیں نا الرٹ خوب زدہ کیا گیا ڈرایا گیا کس سے کہ آپ بڑے گناہوں میں واقع نہ ہو ٹھیک ہے نا اور یہاں پہ بڑے بڑے گناہ کون سے گنے گئے من الشرک مین یہاں پہ ہے تبعیضیہ یعنی ان بڑے گناہوں میں سارے نہیں بعض گناہ یہ ہے الشرک اور یہ سب بڑے گناہوں میں سے بڑا گناہ ہے کیونکہ اگر کوئی بغیر توبہ کے شرک پہ مر گیا تو اس کی کوئی نجات نہیں ہوگی ان اللہ لا یغفر ما یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء والسرقہ اور اسی طرح سے چوری یہ بھی بڑے گناہوں میں سے والزنا بدکاری بڑے گناہوں میں سے والبہتان اور کسی پہ بہتان بازی کرنا افترا بازی کرنا ٹھیک ہے نا یا غلط چیز کسی کی طرف منسوب کرنا یہ بھی بڑے گناہوں میں سے لہذا ان بڑے گناہوں سے کیا کرنا ہے بچنا ہے نمبر دو یحرم علی المرأة حرام چھ کہ زنی ان تنسب الی زوجها ولدا یہ کہہ رہی پنہ شوہرس کن تمس بچ سن نسبت لیس من صلبہ یس تم سند آسی کیونکہ آپ کو معلوم ہے نا ابتدائی زمانے میں عرب میں ایک عام ماحول تھا وہاں بدکاری بھی ہوتی تھی غلط رشتے بھی ہوتے تھے الیگل رشتے بھی ہوتے تھے اس کی وجہ سے ایک عورت حاملہ بھی ہوتی تھی اللہ تعالیٰ اس پر من امانت دیوان اب یہاں پہ کہا گیا اگر یہ کسی غیر کا ہے تو جائز نہیں آپ اس کو جس کے ساتھ اب کا نکاح ہو گیا ہے اگر اس کا نہیں کسی غیر کا ہے اس کی طرف آپ منسوخ نہیں کریں گے کہ ویسے غور سن بچے یہ نہیں کرنا بے کس کو منسوخ آج ہم اس کو کس طرح فیٹ کر سکتے ہیں منگتے چھنا آنا پھر کیا کرتے عمومی طور چھنا ہاسپٹل منزی یا چھنا لاک ٹیم ساتھ دودھ چچاوان یہ چھ امس سوری بدلاوان اور پانس کن منسوخ کران تو یہ حرام ہے کیونکہ یہ غیر کا بیٹا ہے غیر کی بیٹی ہے لہذا آپ اس کو اپنی طرح منسوخ نہیں کر سکتے یہ حرام ہے نمبر تھری ان طاعت انما تکون فی المعروف اطاعت کس میں ہے جیسے ہم نے قاعدہ بھی لکھا نا لا طاعت بمخلوق فی معصیۃ الخالق ٹھیک ہے نا رب سنز نافرمانی منشن کنس مخلوق سن اطاعت جائز کے لہٰذا چھ اطاعت معروف معروف مطلب گئی شریعتن ایکسیپٹڈ کر مسائل اور ژورم حرمت المصافحۃ المرأة اکس زنہ سۭتۍ ہینڈ شیک کرن کیا چھ حرام للرجل من غیر محارم اکس مردس اگر سمس غیر محرم آس تو بھائی کے ساتھ کر سکتے اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے ٹھیک ہے نا یا جن کے ساتھ نکاح نہیں آتا ہے ان کے ساتھ کر سکتی ہے لیکن جو بھی غیر محارم ہے ان کے ساتھ ہاتھ ملانا جب ہاتھ کا کہا گیا جب جز کسی چیز کا کہا جاتا ہے تو باقی کل بھی مراد لیا جاتا ہے اب اگر یہاں پہ ہاتھ ملانے کو حرام قرار دیا گیا اس کی جو بڑی بڑی چیزیں ہیں وہ ساری کی ساری کیا ہو جائیں گی حرام او مسی جسدی یہ دن پتہ شیخ کرنا پانے وضاحت یا اہندی جسم کس کن حصہ کری ٹچ کلیئر اللہ کہ اگر کسی کو علاج معالجے کے لیے تو وہاں مجبوری ہوتی ہے ڈاکٹر کے پاس تو اس وقت وہ کر سکتا ہے ورنہ عام حالات میں کسی غیر محرم کا جسم کو ٹچ کرنا اس کو چھونا حرام ہے پوچھم احکام الشرع تطالب بها المرأة في حدود استطاعتها او طاقتها شریعتن یم تہ احکام چھنا اکس خاتون مطالبہ کورمت جیسے یہ کام کریں یہ کام کریں یہ کام کریں یا رحمت اللہ تو وہ کس اعتبار سے ہے استطاعت کے اعتبار سے جتنا آپ میں استطاعت ہے جتنا آپ میں کیلیبر ہے جتنا آپ میں کیپیسٹی ہے اس اعتبار سے اسلام چھن تو اتنا سب مشقت اس نے تو یہ کہ تلت ٹھیک ہے نا تو وہی کہتے ہیں ولا یکلف اللہ نفسا الا وسعها یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے اللہ تعالیٰ چھن تراوان کنس نفس تیوتہ بوجھ اس نے تلتی ہے مگر یہ تھا وہ برونٹ کن یاد یہ استطاعت کیا چھ شیخ کرن ذکر کہتے کہ حدود الاستطاعت والطاقہ لیست مبنیۃ علی الہوا یہ نہ ون پانے ون انسان پنہ نفسانی خواہش سے یہ مینا چی طاقت جیسے ایک صحابی کو دیکھ بہرحال ایک شخص کو دیکھا تو اللہ کے رسول علیہ السلام نے اس کو دیکھا کہ وہ بائیں ہاتھ سے کھا رہا تھا تو اللہ کے رسول علیہ السلام نے اسے کہا کہ دائیں ہاتھ سے کھاؤ کہا میں طاقت تھی بھائی سب کو بد دعا کہا کہ مگر اس نے طاقت اور پوری زندگی اس نے پھر دائیں ہاتھ سے نہیں کھایا جیسا یہ بھی نہ ہو انسان کو یہ ایک نہ پنہ نفس بنائی کرائیٹیریا ہے میں طاقت سو شریعت وانا پانے مثلاً کانچ مریض یہ تھود وتھ ہاں روزت کہین تو یہ بیٹھ کے نماز پڑھ سکتا ہے یا کن جائے انسان سفرس اندر اس کے پاس پانی نہیں ہے یا پانی بہت کم ہے تو اس وقت دیتا ہے امم یہ شریعت وانا کتن کتن تہ آسانی پانے نا پنہ نفسانی خواہشات سر کہ ون پانے پنہ اعتبار کہ مین یہ طاقت بنس برائے تیل ون سی آج اگر کنس ون صبح فجر نماز پر مسجد میں سہ کیا ون
دبها سبحانه توري كوسني توري يا مجيد إمام عند من تراني ولا هنا فاتمني بريث كم يهوي كا دبها من هالشيء نتاعتي كياشي نتاعت هسبحانه زبردست توري سبحانك باري مجيد من يامات قوين بنوتي الله فوز ما يار نهيه يه شريعة هي بتايي كي آبكو كي كهان بيه آبكو آساني هيه ور كهان بيه آبني يه كام كرنا هيه وينما بالمعيار الشرعي ور معيار كيا هيه شرعي معيار شريعة هي آبكو آساني ديتا هيه خود سي آبنا بنائيں گے ور ساتواں نقطة هيه ما نحت عنه شريعة يلي شريعة كون چيز نشان منع اس كران لا يجوز فعله كان هيك نپت سو كام كيرت بحجت بدي دليل پان اور الٹے دپ زقت المجتمع اے میا سو سوسائٹی ہن پریشر اے مصیبت ہے نا آج آج ہم دین پر چلنا چاہتے ہیں لیکن پھر کیا کہتے ہیں دبا لکھ کیا مانن آج کھان رہے ہیں سیزن کے شیر میں چھنا تو اس سے پہلے شادی سے پہلے بڑا آنا یہ دین کی دعوت دیتا تھا دین کے بارے میں باتیں کرتا تھا اب جب عمل کرنے کا موقع آیا نا اب اس کو کہیں آپ یہ کیوں کر رہے ہو کہتے ماں سو مون پاپا مون کے فلاں مون رشتے دار ہو تو آپ خدا رہا آپ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ خدا رہا آپ لوگوں کے ڈر سے آپ اللہ کے دین کو ٹھکرا رہے ہیں لوگوں کے ڈر سے آپ اللہ کے احکامات کو ٹھکرا رہے ہیں یہ تو بیوقوفی ہے یہ تو نادانی ہے بلکہ ہمیشہ روزانہ سوسائٹی ہی اپنی چیزوں پر لہٰذا کبھی بھی آپ اللہ کی نافرمانی میں سوسائٹی کا کیئر نہ کریں تو اس لیے مجھے سوسائٹی دباؤ تراوان ہے مین حاصل چلی نہ پتہ کہیں مے حاضر سی مجبوری مے حاضر سی ہو مے گو یہ پتہ کیا ونہا بہ لکن نہیں کوئی ایکسکیوز نہیں ہے کوئی عذر نہیں ہے یہاں اللہ کا فرمان ہے سوسائٹی کتنا بھی پریشرائز آپ کو کرے آپ اللہ کے فرمان کے ورنہ آپ سیدھے سوسائٹی کو موٹیویٹ کرنے کے لیے کر رہے ہیں پھر آپ کی ساری عبادت اللہ بچائے سوسائٹی کے لیے ہے تل جی ہاؤ باؤ تل چی لکن ہاؤنے خاطر یہ دین دہری تھی لکن دکھاوا تو لہٰذا یاد رکھیے آپ سوسائٹی کا کتنا بھی پریشر ہو سوسائٹی آپ کو کتنا بھی پریشرائز کرے آپ ہرگز بھی کمپرومائز نہیں کریں گے وہاں پہ جو شریعت کے مخالف ہوگا جو دین کے مخالف ہوگا اور رکھ بیت نات یا مچھلی سے سوسائٹی میں پریشر کے مگر تشک باسان کہ یہ گیس میں ہومس موٹیویٹ ہو جائے گا اس کی رغبت ملے گی یا وہ آئے گا نہیں آپ مخلوق کو مت مناؤ اللہ کی نافرمانی میں آپ اللہ کو مانا پھر آپ دیکھو مخلوق خود بخود مان جائے گی لہٰذا چھِ ییٚتٮ۪تھ ٹٮ۪سٹ آسان اَکھ گوٚو وَنُن سَہل أسۍ وَنو زٮ۪وان زیے سۭتۍ وَنو أسۍ کہِ ہے اَسہِ پَزِ نہٕ یہِ کَرُن مگر ییٚلہِ اَسہِ پَنُن موقعہٕ یی نا پھر اُس وقت دیکھنا ہوتا ہے اِسی طرح سے کوئی مر جاتا ہے ہمارا کوئی عزیز اقارب ٹھیک ہے نا تو وہاں پہ پھر دیکھنا کہ آپ واقعی صبر کرتے ہیں یا آپ جزا پھزا کرتے ہیں پھر آپ کو کہا جاتا ہے کہ آپ نے جزا پھزا کیوں کیا کہتے ہیں میرا دین کنٹرول ہے ٹھیک ہے آپ آنسو بہائے کوئی مسئلہ نہیں کیونکہ دکھ ہے درد ہے غم کا اظہار کرے لیکن جزا فضا چھن جائز یعنی کپڑے پھاڑنا جیسے حدیث میں آیا ہے چہرے کو پیٹنا بال نکالنا یم چھ ساری یم چھ زمانہ یہ حالت چھ کامہ یا اسی طرح سے کوشش پٹ تم لیلا اس کران چھنا وداغ دیوان تو وہ جائز نہیں ہے اور کریک چھ نیا تھوڑا کیا چھ نیا نا کوئی مسئلہ چھن تک کریکی منز گژھنہ آسنی ہو کیا اچھ تہ روز گانڈ تھل کرنے پتہ آسان گزراوان ہن تعریفات وہ نہیں ہونا چاہیے باقی نیری کن ساتن انسان زور سے چلائے گا کوئی مسئلہ نہیں رونے میں کوئی ممانعت نہیں ہے ٲٹھم عظیم رحمت اللہ بالنساء وچھو اللہ تعالیٰ سن کتا عظیم رحمت چن خاتونن خاطر اس دین سے آپ کو کوئی اور دین رحمت نہیں ملے گا جو آج آپ کو نا یتھ ونان کش پہ آور آور آمت آپ کو مغرب اور کچھ ایسے لوگ جو آپ کو کہتے ہیں ہم آپ کے لیے یہ لائیں گے ہم آپ کے حقوق کے عالم بردار نہیں دین سے بڑھ کر آپ کے لیے رحمت والا کوئی نہیں ہے عظیم رحمت ہے اللہ کی کیسے حیث اللہ کل مطلوب بالقدرت والاستطاعت تو یہ ون کہ تو کرو کا شرعی کام مگر کم اعتبار استطاعت گو یہاں پہ ورنہ دہ دے پی رب العالمین نہ کرن چھو کن تہ حالتس من پھر ہم کیا کرتے ہم مجبور ہوتے ٹھیک ہے نا ہم لاچار ہوتے لیکن اللہ نے بھی یہاں پہ آپ کی استطاعت کو مد نظر رکھا ہے بلکہ شرعی سری احکام کیا استطاعت اس پہ نہیں جواز سماع الرجل لصوت المرأة جائز چھ اک مرد کیا بوجھ زانی ہز آواز اب دیکھیں ہماری سوسائٹی میں کچھ چیزیں ہیں نا دین کے نام پہ شدت ہے مطلقاً ایک عورت کی آواز پردہ نہیں ہے یاد رکھیے آپ اس میں تفصیل ہے اگر کوئی آپ کو کہے گا نا کیا عورت کی آواز پردہ ہے تو آپ کیا کہیں گے مطلقاً ایک عورت کی آواز پردہ نہیں ہے تفصیل کیا ہے تفصیل ہے شیخ کہتے ہیں کہ جائز ہے ایک عورت کی آواز ایک مرد سنے یہ جائز ہے اس میں کوئی قباحت لیکن خیال کیا رکھنا ہے ما لم تخضع بالقول آپ نے اپنی کلام میں نرمی نہیں رکھنی ہے یا تو یہ سر لچرپن فلیکزیبلٹی اس کو لگے نہیں کچھ اور یہ کچھ اور مجھے بتائے گی نہیں
وہ لچرپن آپ نہ رکھے، وہ فلیکزیبلٹی آپ نہ رکھے، ٹھیک ہے، ضرورت کے حد تک، جائز حد تک آپ کو کلام کرنا ہے آپ کلام کر سکتے، جیسے سورہ قصص، جیسے وہ ان دو بچوں کا مسئلہ ہے، اکثر مفسرین چمنا سو شعیب علیہ السلام، لیکن قرآن مجید کہتا ہے کہ ان بچوں نے کیا کہا، شیخنا کبیر، ہمارے جو بابا ہے وہ بزرگ ہے. تو پھر جب موسیٰ علیہ السلام نے ان کو جو پانی پلایا نا ان کے جبے کو، تو ان سے مویشی وغیرہ، اس کے بعد اس میں سے دونوں میں سے ایک آئے علی الاستحیاء، سورہ قصص میں کیا آیا ہے، حیا کرتے کرتے، یعنی عرش مجید کو آگے چھوان یہ کور کس حیا کران کران، یہ روب دی گارنٹی ہائی سو کس حیا دار آئے سے. لیکن اس نے بھی موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ ہمارے بابا جو ہے نا اس خدمت پر جو آپ نے ہمارے ساتھ احسان کیا اس کا صلہ دینا چاہتا ہے. بات کی، بات کی نا ضرورت کی حد تک تو جائز ہے، تو ضرورت کی حد تک ایک غیر محرم سے بھی بات کرنا جائز ہے، لیکن اس بات میں کیا ہو، لم تخزع بالقول، کلام میں کوئی نرمی، وہ لچرپن نہ ہو، اچھا او بالفعل، یا فعل کے اعتبار سے کوئی لچرپن نہ ہو، باقی مطلقاً کوئی کلام کرے گی اس میں کوئی منع نہیں ہے. جیسے ہم اس وقت، ہم آپ کو درس دے رہے، آپ میں سے کسی کو سوال ہوگا، کوئی چیز ایکسپلین کرنی ہوگی یا کسی چیز کی آپ وضاحت چاہتے تو اس میں بات کرنی ہے نا. جیسے صحابہ آتے تھے عائشہ رضی اللہ عنہ کے پاس تو اس سے پوچھتے تھے اس میں کیا مسئلہ ہے، اس میں کیا فتویٰ ہے، اس میں کیا معاملہ ہے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے نا. نہیں، یہ ہو گیا ہمارا. تو اس کے بعد جو بارہویں حدیث ہے، جلدی جلدی ہم اس کی طرف آئیں گے. وہ ہے تحذیر مرأت من وقوع فی کبائر الذنوب، اکس خاتون چھ وارن کرنا، تنبیہ کرنا، ٹو بزی بڑین گناہن مز واقع گھنہ نش، پتہ آئی ون من شرک، یعنی من چھ تب عزت، تمو بڑو گناہ مجھے کھین نو شرک چھ، ژور چھ، بدکاری چھ اور بہتان چھ، ٹھیک ہے نا. بہمس حدیثس کیا چھ ہیڈنگ دیوان شیخ، اور یہ بھی اسی کے ساتھ تعلق رکھتا ہے، کہتے کہ اندما تختلین برجل، اگر سے کنسی غیر محرم سے خلوت کر کے اختیار، خلوت آپ سمجھتے ہیں نا، تنہائی، یعنی جہاں پہ ایک مرد اور ایک عورت دونوں سٹرینجرز ہو، اجنبی ہو، فعلمی تیلی زنجی سے ان سالسکم الشیطان، تریم کو چھتے شیطان، فمازا تتوقعین منہو، وانتا ایتیت کیا خیرک سے میں توقع، یعنی اکیان تھا وقتی پیٹرول، بیکیان تھا وقتی نار، پات کری ایک سیم قریب، وہاں کیا توقع ایتیم تھا، نار ہے یا زیاد کن کام ہے، یا اگر آپ اس آگ پر مزید پیٹرول چھڑکیں گے، کیروسین چھڑکیں گے، اسے کیا ہوگا، مزید آگ بڑھکے گی. تو یاد رکھیے آپ کا کسی مرد کے ساتھ غیر محرم تنہائی میں رہنا، سمجھ لو تیسرا آپ کا کون ہے، شیطان، اور شیطان کا کام ہی کیا ہوگا، آپ یشتن دین پارن تھی، یہاں بریکٹ میں کچھ نہیں آیا ہے نا، اچھا کوئی سوری کر یشتن دین پارن تھی، کہاں زن ہیک نہ تنہائی مز کسی مرد نہیں دین پڑت اس غیر محرم آش، یاد رکھیے آپ، باقی تو معاملات ہی نہیں، مجھے کہتے یہ لیے کسٹمر کیئر بنے. عن ابن عمر، سیدنا عبداللہ بن عمر کرم بیان رضی اللہ عنہما قال خطبنا عمر بالجابیہ، جابیہ ایک جگہ ہے، تو اس جگہ پہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ہمیں خطبہ دیا، فقال، اور اس خطبے میں کیا کہا، یا ایھا الناس، اے لوگو، انی کنتم فیکم کمقام رسول اللہ، میں اس وقت اسی جگہ پہ کھڑا ہوں جہاں اللہ کے رسول علیہ السلام ایک بار کھڑا تھی، آما سمجھ، بشوس ان کے نا تج جائی یہ جن ایک دے پان اس میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کھڑا گسان فینا، ہم میں سے، فقال، اور اس نے کہا، یعنی اب یہ حدیث کیا ہوگی، یہ مرفوع ہوگی یا کہ صحابی کا قول ہوگا، یہ حکمن مرفوع ہوگی، کیوں، کیونکہ سیدنا عمر نے جو خطبہ دیا نا اس نے نسبت کس کی طرف کی، اللہ کے رسول علیہ وسلم، کہا کہ اللہ کے رسول علیہ وسلم نے اسی جگہ پہ ہمیں خطبہ دیا اور اس خطبے میں یہ الفاظ کہے، بشتو تم الفاظ دہراوان، الفاظ کیا فرمائے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، فرمک اوصیکم باصحابی، بشو تو پنن صحابن متعلق وصیت کران، یعنی میانن صحابن سے روجو خور معاملہ کران. اب دیکھیں آپ، ایک شخص نے دکان ہی کھولی ہے اور اس کا کام ہی ہے کہ صحابہ کو تان کرنا، کیونکہ معلوم نہیں اس کو کیا لیا ہے، بنو امیہ والو چھتمی زمین نمت زیادہ اچھا سا نمت کہ زیادہ سے چس کیا مسئلہ گومت، تو وہ صرف صحابہ پہ تان کرتا ہے، ٹھیک ہے نا. لیکن یہاں پہ اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اوصیکم باصحابی، بس وہ پنن صحابہ متعلق وصیت کرو، یہ تو نا صرف سیدنا الیاس رضی اللہ عنہ یا جو یہ کہتے ہیں کہ جو گھر والے ہیں آل بیت، یہاں سارے صحابہ کے متعلق آیا کہ وصیت، وصیت میں کیا آتا ہے، ان کے ساتھ خیر کا معاملہ، ان کا ذکر خیر، ان کو حق پر سمجھنا، ان کو راہ ہدایت سمجھنا، یہ ساری چیزیں. ثم الذین یلونہم، اور پھر جو صحابہ کے بعد وہ کون ہے،
تابعین جنہوں نے صحابہ سے ملاقات کی ایمان کی حالت میں، ثم الذین یلون، اور اس کے بعد تبع تابعین. تو ان تین طبقات کے متعلق اللہ کے رسول علیہ السلام نے ہمیں کیا کی وسیع، اور خیر بھی انہیں تین طبقات میں تھا، ٹھیک ہے نا. ثم یفش الکذب، اس کے بعد جھوٹ پھیلے گا. تو ان تین جنریشن میں، تین ادوار میں دین کیا رہے گا؟ الحمدللہ مجموعی طور پر صحیح رہے گا، مجموعی طور پر خیر رہے گا. لیکن اس کے بعد کیا ہوگا تیسرے دور چوتھے دور میں؟ جھوٹ اتنا پھیلے گا، حتی یحلف الرجل ولا یستحلف، نفر ایسا وہاں قسم قسم کی ضرورت ہے. جیسے آج ہے، آپ کہیں پہ جائے، آپ نے کوئی چیز لینی ہے، اچھے دکاندار سے نہ قسم ہاتھ کرے، ایسی ہو نہیں، وہی حالت ہے. اور یہ حالت چوتھے دور میں ہی ہوئی کہ انسان چھ ون نہیں ہاؤ قسم یہ ہاں پانے قسم گو اکثر قسم چھ آسان پتہ ابزی وہ یا شادو، اور ایک شخص گواہی دے گا، اشاہد ولا یستشهد، حالانکہ اسے کوئی نہیں پوچھے گا آپ گواہی دے دو، تو یہ بھی جھوٹی گواہی ہوگی نا، یہ کیوں دے گا؟ کسی مفاد کی بنیاد پر. اللہ خبردار، لا یخلون رجل بامرأة، یہ شخص ریلیٹڈ پوائنٹ، یہ نہ کہا مرد کسی زن سے خلوت کرو اختیار، تنہائی کرو اختیار، الا کان ثالثهما الشیطان، تیلہ اچھا تریم تمن مز شیطان. علیکم بالجماعہ، تہائی پھر لازم تھی رزو الجماعہ. الجماعہ کس کو کہتے ہیں؟ ہاں الجماعہ، آج کس کو ہم کہیں گے الجماعہ؟ ما وافق الحق وان كنت وحدك. عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں رضی اللہ عنہما، کیا کہتے ہیں یہ لکھ لیجئے آپ، کہتے ہیں الجماعت ما وافق الحق وان كنت وحدك وان كنت وحدك. یہ سیدنا عبداللہ بن مسعود، جماعت کیا ہے؟ جماعت کون ہے؟ جماعت وہ ہے جس کے ساتھ حق ہے، اگرچہ آپ ایک ہی ہو. سیدنا ابراہیم رسول اللہ تعالیٰ کن چیزیں امت، کیونکہ وہ اس وقت حق پر تھے اور اکیلے تھے. لہذا جماعت کا ہرگز مطلب یہ نہیں کہ لوگوں کا وہ مجموعہ ہو، سو جم گٹا آئے، نہیں، جہاں حق ہو وہ جماعت ہے، ٹھیک ہے نا. وَإِيَّاكُمْ وَالْفُرْقَةَ، اور خبردار تفرقہ نہ کرنا، فرق بازی کر جاؤ نا، فرق بندی کر جاؤ نا. کسی اور مجلس میں ہم اس پہ بات کریں گے، جماعت اور اہل سنہ والجماعت کا لفظ کہاں سے آیا ہے، اس میں کون لوگ ہیں اور فرقہ سے مراد کیا ہے. یہ چیز بنا فرق مطلب کو حنبلی، مالکی، شافعی، حنفی، یہ فرقے نہیں ہیں، یہ اہل سنہ والجماعت کے یعنی اس میں آتے ہیں، اس زمرے میں. فرقہ ہوتا ہے جو بنیادی اصولوں میں مین سٹریم سے ہٹ جائے، جیسے اس وقت گاندھی ہے پاکستان کا، وہ جاوید احمد گاندھی، وہ مین سٹریم تھے کیونکہ اس کے اپنے اصول ہیں، ٹھیک ہے نا. یا تم چکے منکرین سنہ شدن آمد، عبداللہ چکڑالی کی وہ غلام احمد پرویز وغیرہ، تمو کر یعنی سنت ایز اے سورس، سو کر تمو انکار، جو مین سٹریم سے ہٹے، کسی اصولی دین میں اختلاف کرے، اس کو کہتے ہیں فرقہ. اس کے بعد اللہ کے رسول علیہ السلام نے کیا کہا؟ کہا فَإِنَّ الشَّيْطَانَ مَعَ وَاحِدٍ، شیطان چھ زیادہ پوران ایک سی چھو نا، وَهُوَ مِنَ الْإِثْنَيْنِ أَبْعَدُ، دون چھ نورزن دور. من اراد بُحْبُوحَةَ الْجَنَّةِ، یس یسان اچھی جنت اسمت اعلیٰ جنت، بُحْبُوحَة ایک مقام ہے جنت میں، ایک اعلیٰ مقام ہے، ٹھیک ہے نا، یا ہم کہیں گے درمیانی حصہ، تو اس کو کیا چاہے؟ فَلْيَلْزَمِ الْجَمَعَة، سو کر پنن پان لازم کمس سی الجماع سی الجماع، اور الجماع مراد چھ منہج السلف. مختصر آپ یاد کیا رکھیں گے، الجماع سے کیا مراد ہے؟ منہج السلف، یعنی جو ہمارے اسلاف تھے ان کا کیا طریقہ تھے کتاب و سنت کو سمجھنے کا، اس پہ وہ فہم. پھر تنظیمیں اس کے انڈر آتی ہے، یاد رکھیے آپ، ٹھیک، تنظیم اس کے انڈر آتی ہے، جماع پروڈر کنسیپٹ ہے، یعنی اس دپان آئے بہ سا چھ قرآن و حدیث سمجھان اعلیٰ فہم سلف، اعلیٰ فہم صحابہ، سہ منہج سلفس پہ.
من سرته حسنة يمس بيت نيك أعمال رت غسن خوج غسن وسعته سيئة اور بر أعمال أتن يمس خران فذلكم المؤمن تلچي نشاني علامة دي كيا شو أصل چنائي كس حديث سلمان تي آمد پائم سب سب سوال کرنا گونا کیا گو ثواب کیا گو تو کہا کہ گنا وہ ہے ما حاق في صدرك یہ چھے دل اسمال پانا کھٹ کی چھے پانو زمین لے زندہ زمین رائش زندہ زمین چھے انسان اس پانا ایوانا بسا غلط کرن کن گو زمین چھے پانا ای اندر وانا کی بکشی کام اس پر کران چھوس یہ کیا چھے تو آپ کا دل اس پر گواہی دیتا ہے لہٰذا اگر آپ کو اچھائی اچھی لگتی ہے یعنی آپ اس پہ کاربند ہو اور کسی گناہ کے پاس جانے سے آپ کا دل بالکل یعنی اس پہ کھٹکتا ہے تنگی محسوس ہوتی ہے آپ قریب نہیں جاتے ہیں تو یاد رکھیں یہ کس کی علامت ہے مومنانہ لفظ الٹا آپ دیکھ لیجیے آج ہمارا دور جو ہے یہاں گناہ اب گناہ لگتا ہی نہیں یہاں گناہ کا آپ شعور ہے ہی نہیں مشن بس یعنی بوڑھ گناہ کری تھی بچس گناہ کران کیونکہ اب یہ ضمیر جو ہے نا یہ بالکل مردہ ہو چکے حدیث منظر آؤ جب ایک انسان گناہ کرتا ہے تو اس کے دل میں ایک دبا کالا دبا لکٹک ڈاٹ وہ ڈالا جاتا ہے پتہ ہم گناہ کرتے یہ پورا اللہ بچین دل چھ مجموعی طور قومت یہ سوری گمت کرن اب گناہ کا احساس بھی نہیں ٹھیک بڑے بڑے گناہ سود کھا کر بھی نہیں لگتا گناہ ہے بدکاری کر کے بھی نہیں لگتا گناہ ہے باقی بڑے بڑے شرک کر کے بھی اس کا دین کا نام دیتے ہیں اللہ رحم فرمائے اس کرو امیش تخریج گڑ وچھو یہ امام ترمذی لاتے ہیں کتاب الفتن میں باب ما جاء فی لزوم جماعہ کہ الجماعہ سے لازم روزم شیخ البانی اس کو صحیح سنن ترمذی میں لاتے ہیں یہ ایک ہی جگہ پہ ہے ٹھیک ہے نا تو اب ہم آئیں گے اس کے فوائد کی طرف جلدی جلدی من الفوائد المتعلقہ بموضوع الحدیث اس حدیث سے جو تعلق رکھتے ہیں فوائد نمبر ایک حرمت خلوت المرأہ مع الرجل بدون محرم بغیر محرم ایک زن سے تنہائی اختیار کرن چھ حرام ہاں دیکھیے اب یہاں پہ ایک غلطی ہوتی ہے ہمیں کبھی کبھار جب دیکھنے جاتے ہیں مکتوبہ جس کو ہم کہیں گے خاطب اور مکتوبہ جس نے نکو پیغام چھ دیوان یہ کو خاطب ٹھیک ہے نا مکتوبہ جس کو نکاح کا پیغام دیا گیا ہے اب شریعت چھ سے اجازت دیوان اسے کو کیوں وچھ مگر یاد رکھیے آپ ہم کیا کرتے ہیں اچھی مطلب گھسی فلائیں باغس من گھسی فلائیں جی چکرس بہت فلائیں کمرس من تنہائی حرام ہے نکاح کے پرپز کے لیے مکتوبہ کو دیکھنا جو جائز تھا اب اس کی وجہ سے حرام بن گیا کیوں جب تک وہاں پہ کوئی نہ کوئی محرم ہونا چاہیے امس گھس کوئر آسن بوئے سہ امس محرم امس گھس کوئر آسن مول اتن سہ امس محرم کوئی بغیر محرم کے آپ کسی مکتوبہ کو نہیں دیکھ سکتے وہ بھی حرام ہے یاد رکھیے نمبر زد ان المرأة اذا خلت بالرجل یلی اک زن چ تنہی اختیار کرنے کس غیر محرم مرد سے کان ثالثهما الشیطان تریم کو ساسن شیطان اور نمبر ترے وجود الشیطان اچھ طور فکر کہ شیطان سن وجود چھو یل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پنی دہانی مبارک صادق المصدوق پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ شیطان تیسرا ہوتا ہے تو اس سے کس کا وجود ثابت ہو گیا شیطان کا فی خلوت المرأة بالرجل بے خصوصاً تم ساتن یم ساتن یم تنہی مز آسن الا فتی ابواب الفجور بمصر عیہا بینہما اور شیطان سز کام یہ کھول پت شرک درواز چھنا پہلے پہلے یہ کیسے آتا ہے میں نے آپ کو پچھلی مرتبہ بھی بتایا گوڑ چیمانی رتیو جذبات ہو سال مجھے تھوڑے سے کچھ مسائل ہے گھر میں وہی شیئر کرنا چاہتی ہوں بہت سی چاہتا تمہیں شیئر کریں آہستہ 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 سٹپ بائی سٹپ اور آخر پر ہی پھر ان کو بدکاری طرف لے جاتا ہے ژورم یبدأ دور الشیطان فی خلوت المرأة بالرجل بتنزیئنها له وتزیینه لها ثم یصل لهما فعل الفاحشة وہی یہ کہتا ہے یعنی ابتدائی طور میں نا یہ خلوت ہے نا یہ بڑا اٹریکٹ ان کو کرتا ہے اس دفعہ ہے نا اچھا کیا غلط ہے کہ اچھا یہ کرو اچھا دین پڑھو اچھا یہ چیز کرو اچھا نم مسائل اچھا نم چیز کریں اچھا یہ میں آئے یا کچھ لوگ عجیب رشتے بناتے ہیں پھر آہستہ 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 جب آگے آگے تو ان کے لیے پھر وہ جو فاحشہ کا کام ہے بدکاری کا کام ہے آسان کر دیتا ہے گو شیطان ون گوڈنک سی سٹاپس پہ من دشمنی بدکاری کرو شیطانی بدل اکے طریقہ ٹھیک ہے نا پھر پہلے سٹاپ پہ پھر آگے موٹیویٹ کرے گا پھر آگے موٹیویٹ کرے گا پھر آگے موٹیویٹ کرے گا آخر پہ بدکاری کرائے گا پہنچم جو آخری نقطہ ہے کہتے ہیں کہ ان الشریعت جاءت بالسد ذریعہ الموصلۃ الى الحرم شریعت چھ آمت تمن سارنی چیزن ہند درواز بند کرنے خاطر یم اس کو کن حرام اس کو یہاں پہ قاعدہ ایک لکھ لیجیے آپ یہ بڑا اہم قاعدہ ہے اور اس کو ہم سد ذرائع کے طور پر لکھتے ہیں
ہم اس طرح کہیں گے کل ما آسان الفاظ میں یؤدی الى حرام فهو حرام یس تی چیز اچھا کوئی حرام کا امی نشنی سوچ حرام اگر تی پھی ذاتی تو تائی مباح ہے سوچ پھی ذاتی ہی مباح مگر ہم کو کوئی نہیں ہے جیسے مثال کے طور پہ ہم موبائل فون کی ایگزامپل دے سکتے ہیں موبائل فون پھی ذاتی ہی چلاؤن کیا شو جائز لیکن اگر آپ نے موبائل فون میں اس طرح کی کوئی اپلیکیشن یا انٹرنیٹ میں آپ چلے گئے براؤز کرتے کرتے یا سوشل میڈیا پہ آپ سکرول کرتے کرتے نتیجے تن آپ پھر کوئی برائی کی طرف گئے اب آپ کا یہ چلانا بھی حرام ہے حالانکہ فی ذاتی ہے اسے حلال گو یس تی شاعری یس تی ذریعہ ایسے کو نہیں ہے حرام اس کو سو کام تھی کیا شے حرام اتے جا یاد یہ اہم قاعدے تی ونان شریعت آمت سدو ذرائع کرنے خاطر فالخلوہ ذریعہ لہذا تنہائی اختیار کریں چھ اک ذریعہ یہ سورس یہ سبب لل وقوع فی زنا یہ کت وات آخرس وچو گڑ بڑی وان رتس انداز مز اس تو رشت اور اتھ بڑی ناد اڑ وان ٹرو ٹرو تران سی بنی یہ حلال اچھا یہ بنی رشت وی ٹروس پہ مبنی اور بیچنا تعریف ٹور پانچ یل اکس خاتون کر ساری کھت کمزور ٹول کیا خاتون ہند بس امس تعریف کر یہ امس دپان شین مال مگر ٹھیک کہین چندر چھ وچت باسان مدہم میں اور پہ چھ شاعری پرن مت نا آپ نے جب میٹرک میں ہم بھی پڑھتے تھے تو اس وقت یہ اردو میں یہ شاعری وغیرہ ہوتی تھی نقاب رخ الٹ کر کس نے رکھ دی پھلک پر چاند بھی شرما رہا ہے پتہ لکھان کاپی پہ استاد لکھنوان شاعر اس شعر میں اپنے محبوب سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں یہ گئے کامن سطر اے میرے محبوب آپ کا چہرہ اتنا خوبصورت ہے کہ آپ کے چہرے کو دیکھ کر چاند بھی اچھے شنا ذہانس مس اللہ تعالیٰ کرے نا ہم یہ چھ پائی شعرس کے اصل محبوب یہ بھی نہیں سمجھایا جاتا تھا نا اس کا محبوب کیا ہے اس کا مدعا کیا ہے یہ کس مقصد کے لیے اچھے نما ہوئی کیونکہ ایج بھی وہی تھی نا تو اس ایج میں یہی جذبات زیادہ کار فرما ہوتے ہیں بس اس پہ مان ذہانس اندر پتہ اس نیران یہ شعری نیبر اتنا اسی اچان پتہ پن شعری آسان اس بناؤ خبر آپ کو معلوم نہیں آپ تو چھوٹے ہوں گے اس وقت اچھے بناؤ پہ ڈائری ہاں پتہ وچان ٹپرن کی پتہ لکھت کرانے ڈائری مز کوٹ پتہ تک ڈائری لگا بٹر فلائی مجھے نہیں معلوم آپ کرتے تھے یا نہیں ہم کرتے تھے اپنے دور میں پتہ لگا پوش ڈائری سجاؤن زبردست پتہ انان تم مارکر پین اس وقت وہ آتے تھے نا ہاں سکریچ پین وغیرہ یا مارکر پتہ تک کران گول سجاؤن زبردست پتہ اکی دان پرمین ڈائری درد دل چھ میں ڈائری مز ترومت پنی حالات چھ میں ڈائری مز ترمت یہ دور تھا ہمارا رہنمائی نہیں تھی گائیڈنس نہیں تھی صحیح لیکن یاد رکھیے آپ یہ سارا شیطان کا اصل یہ ذریعہ ہے یہ چھ ذریعہ آ مسئلہ سمجھ وچن آج مکلے سا ڈائری ویری وغیرہ وی سیدھی واٹس ایپ میسیج یا کرے میسنجرس پہ یا سوشل میڈیا کی کنہیں پلیٹفارم سے آج تو وہی چیزیں چلتی ہے اللہ بچائے ان چیزوں سے لہٰذا یاد رکھیے آپ جب بھی آپ خلوت اختیار کریں گے تو یہ خلوت آپ کو کہاں پہنچائے گی حرام کام کی طرف بدکاری کی طرف فحرمت سدا لہذا الباب لہٰذا اسی لیے اس کو حرام کیا گیا نہ تو اس نے فی ذاتی ہی مسئلہ کیا کہاں پر ہے دین خیر ہی تھا نا یہ پر ہے دین کا خیر اس نا لیکن معاملہ یہ ہے کہ آہستہ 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 اور ہم نے دیکھا بھی ہے پریکٹیکل تجربہ بھی ہوا ہے آہستہ آہستہ پھر یہ گناہ کی طرف گئے لہٰذا فی الحال کیا کہیں گے ہم ان ذریعوں کو ہی آپ چھوڑ دیجئے اگر کوئی ذریعہ ہوگا جو بظاہر ہمیں لگتا ہے صحیح ہے لیکن آگے جا کر یہ ہمیں حرام کی طرف پہنچائے گا اس ذریعے کو ہی آپ بند کریں گے ومن ذلک قوله تعالی تبشر ربنا وچو اگر آپ سے کوئی کہے گا نا قرآن میں ہے کہیں پہ بدکاری کرنا تو آپ کہیں گے نہیں ڈائریکٹ یہ نہیں کہا گیا کہ آپ بدکاری نہ کریں بلکہ اللہ نے کہا فلا تقربوا الزنا انہ کان فاحشة وساء سبیلا آپ بدکاری کے قریب اور یہاں پہ قریب کا جو لفظ ہے نا تقربوا تو علماء نے کہا مفسرین نے کہا یہ مراد ہے سورسز جو بھی اس بدکاری کے ذرائع بنتے ہیں اسی طرح سے آدم علیہ السلام اس کے عثمان آسن کلک میں وہ کھیون مگر اللہ نے یہ نہیں کہا اللہ نے کہا ولا تقرب هذه الشجرة تھی گئی زیو کلس نزدیک تھی کیا تہد کلس نزدیک گھنے کیا شو یہ کر تھی مجبور پتہ کلک میو کھانے خطر لہٰذا ذریعہ بند کریں گو اس ذریعہ بنی یہ پہ دین کس ناوس پہ اتن دیندار جائز تہ سمجھان اتن کھانا دان دلیل تھی لیکن آپ کو لگتا ہے کہ یہ ذریعہ مجھے حرام تک پہنچائے گا اس ذریعے کو ہی آپ بند کر دیجیے چھ نا اور چھ نا رشتن دان ناؤ یہ کیا وات دپان یہ حس میں ایڈاپٹڈ کچھ ایسے الفاظ ہوتے ہیں
یا ہم کہیں گے میں تو اس میں بینی بانا مجھ اس میں بینی نہیں بینی کا سو ایم سی بلڈ ٹائز آسن ایم سی بلڈ ریلیشن شپ آش باقی چھن بینی بانا ٹھیک ہے آپ احترام کریں بہن سمجھ لیجیے اپنی جگہ لیکن تمہیں پتہ چھن جو تو اتنا ہی مز روزن اگر آپ اس کو بہن بھی سمجھتے ہیں ہاں حقیقی بہن ہے اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے فقط نہا ان مقدمات زنا توے کر شریعت نعمت مقدمات مقدمات کس کو اصل مقدمہ کس کو کہتے ہیں ابتدائیہ سٹ اپ جو یس ہیئر شل بنا ذریع سے بنا ان کو بھی شریعت نے حرام کر دیا حتی لا یتیم الوقوف تاکہ آپ اس میں واقع نہ ہو تو وہ وہی ہے جو ہم نے قاعدہ لکھنا قل ما یعدی الی الحرام فهو حرام جو بھی آپ کو حرام کام کی طرف لے جائے گا تو اس وہ ذریعہ بھی حرام کرا دے یہ چوارے ہونا سگریٹ چون حرام تو یہ چھو نا گۄڈٕ وٕچھو نا تُہۍ تۄہہِ کیٛاہ چھُو ذہن سِگریٹ چیوٚن تموک چیوٚن چھا جٲیِز تیٚلہِ کیٛاہ چھُ حرام چھا حرامٕچ دٔلیٖل کُلو مُسکِریٖن حرام یہِ بِلکُل بھی دٔلیٖل نہیں ہے یہِ غلط استدلال ہے مکروٗ کیٛاہ گوٚو ناپسنٛد ٹھیٖک اگر سِگریٹ چیٚیہِ پَتہٕ مَتہِ کیٚنٛہہ مُشکا پُشکا تہٕ چیٚیہِ ناپسنٛد چھِنا مےٚ ؤنِو بوٗ یُس مےٚ جو بوٗ اَتہِ ہے یہِ کَرِ بوٗ زٲیِل مۄکلیو نا یہِ کیٛاہ کھنٛڈ پھٔلۍ یہِ چھےٚ کیٚنٛہہ آز چھِ لِکوِڈ چھِنا پٔرفیوٗمٕز وغیرہ یہِ چھَکھ سُے ماوُتھ فرٛٮ۪شنٮ۪س مۄکلیو نا تیٚلہِ چھِ پَتہٕ جٲیِز مکروٗ چھِنا اَمے موٗجوٗب ہاں یہِ حرام ہے صحیح قول یہِ یہِ کیٛاہ ہے لیکِن دٔلیٖل یہِ نہٕ یہِ کُلو مُسکِریٖن حرام کیٛازِ مُسکِر چھِ وَنان تَتھ چیٖزَس ییٚمہِ سۭتۍ کٲڑۍ ڈَلان ڈرٛیوَر چھُ چٮ۪وان سِگریٹ دَپان مےٚ چھِ کٲڑۍ یِوان وَتہِ لانٛگَس چھُ پَکُن وہ کہتا ہے سُہ چھِ ییٚتہِ دَپان اَمہِ سۭتۍ چھُ مےٚ روزان ٹھیٖک یِتھَے پٲٹھۍ کانٛہہ شوط چھُ آسان اس سے ذہن تبدیٖل نہیں ہوتا البتہ یہِ آپ کو سلو اینڈ سٹیڈی کہاں لے جاتا ہے یہِ چھِ خۄدکٔشی اور خۄدکٔشی مُتعلِق کیٛاہ ووٚن اللہ تعالیٰ کہِ مہ کٔرِو پنٛنیو پانو پَنُن پان حلق وَلا تُلکوٗ نام اللہ تحلُق پنٛنیو اَتھو مہٕ کٔرِو پَنُن پان حلق کینٛہہ گوٚو یہِ چھُ خۄدکٔشی ہِنٛدِس ضُمرَس منٛز یِوان یہِ چھُ ذٔریعہٕ بَنان خۄدکٔشی ہُنٛد تَوَے چھِ حرام کُلہٕ مُسکِر حرام آیے گا ڈرٛگٕس پے شراب پے کیونکہِ مُسکِر اُسی کو کَتہِ ہے ییٚمہِ سۭتۍ نہٕ مایِنٛڈ روزِ پنٛنِس حالتَس پٮ۪ٹھ لیکِن سِگریٹ چٮ۪تھ وٕچھِو تُہۍ عام نَفر چھِ سِگریٹ چٮ۪وان کٲم تہِ کَران یِتھَے پٲٹھۍ یہِ کَتہِ چھُ حرام مےٚ نہ چھِنہٕ کٲڑی ڈَلان لِہٰذا یہِ اِستِدلال دُرُست نہیں اِستِدلال یہی دُرُست ہے کہِ یہِ آپ کو آہِستہ آہِستہ کِس کہِ طرف لے جاتا ہے اَکہِ دۄہ ووٚنُکھ شودَس أکِس یِہوٚے کَتھ دَپہَس ہے مَچے سِگریٹ مَچے تَمُک دوٚپمَس کیٛازِ دوٚپمَس یہِ چھُ وارٕ وارٕ اِنسانَس نِوان خۄدکٔشی دوٚپمَس مےٚ تہِ کوٚر جلدی مےٚ چھِ بامَر کیٚنٛہہ لہٰذا اَسہِ بھی نہیں ہونا چاہے چلے اتنا کافی ہے سبحان کلام و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک ابھی اس پہلے ہی ہم نے وضاحت کی شاید ہم نے کہا نا کہ یہاں پہ مجبوریات ہیں کیونکہ قاعدہ کیا ہے الضرورات تبیح المحظورات ضرورت بھی چھِ حرام تہِ بنان مباح بہتر یہی تھا کہ آپ اس فیلڈ میں آتے ہماری عورتیں ہوتی عورتوں کو عورتیں ہی ڈیل کرتی لیکن ہے ہی نہیں بہرحال یہاں پہ تو اس وقت مجبوری کی حالت میں وہاں جائز ہوگا لیکن احتیاطاً گۄڈنِکسٕے دۄہ مےٚ وٕچھ اَکہِ دۄہ کہِ أسۍ ٲسۍ ایل ڈی تَمہِ دۄہ تو أکۍ شخصَن ژوٚل لَڑٲے سُہ گوٚو ایچ او ڈی اوس توٗرۍ دوٚپُن میٛانہِ خانٛدارنہِ کَرِ نہٕ سٔرجٔری سۄ کَرِ خاتوٗن عورت ہونی چاہے بہٕ دِمہٕ نہٕ مردَس اَتھٕ لاگنہٕ کِہیٖنۍ اَسہِ باسیٚو بظٲہِر أمۍ کٔر شِدت أمِس پَزِ ہا نہٕ یہِ کَرُن کیٛازِ ییٚتہِ چھُ ڈاکٹر وغیرہ لیکِن کِسی حد تک وہ صحیح بھی تھا ہیٚکہِ گۄڈنِکسٕے دَکَس پٮ۪ٹھ وَنو أسۍ نہ حظ سورُے چھُ یَلہٕ نہیں معموٗلی کَمپوڈَر آسہِ یِہوٚے تٔمِس تہِ سورُے کیٚنٛہہ چیٖز ہیٚکہِ اِنسان پانہٕ تہِ کٔرِتھ یا بیٚیہِ یِم موسٹ ٹرٛسٹٕڈ آسان اُن کے پاس سارے ٹرٛسٹٕڈ نہیں ہوتے بہرحال عفت عزت چھِ اِنسانَس پانَس سۭتۍ